بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. المدارس والمعاهد العلمية، من كتاب ربائع حضارتنا. تحدثنا آنفا عن المؤسسات الخيرية وتنوعها في حضارتنا، تنوعا يبعث على العجب والإكبار لما بلغته النزعة الإنسانية من أثر كبير في نفوس أمتنا. ووعدنا بالحديث عن المدارس والمستشفيات حديثا خاصا. أما المدارس وهي التي قامت على الأوقاف الكثيرة التي تبرع بها الأغنياء من قادة وعلماء وتجار وملوك وأمراء، فقد بلغت من الكثرة حدا بالغا. وحسبك أن تعلم أنه لم تخل مدينة ولا قرية في طول العالم الإسلامي وعرضه من مدارس متعددة يعلم فيها عشرات من المعلمين والمدرسين. ہم نے ابھی گفتگو کی عن المؤسسات الخيرية، ویلفیئر اداروں کے بارے میں. ویلفیئر میں فائدہ پہنچانے والے ہیں نا، ویلفیئر فائدہ پہنچانے والے، خیر کا کام کرنے والے ان کو کہتے ہیں. تو عن المؤسسات الخیریہ، جو نیکی کے ادارے اور خیر کے مراکز اور سوسائٹیاں اور فاؤنڈیشن جو تھے ویلفیئر، ان کے بارے میں ابھی ہم نے گفتگو کی. وہ تنوعہا، اور وہ مختلف قسم کے تھے ہماری تہذیب میں، فی حضارتنا یعنی اسلامی تہذیب میں، مسلمانوں کی تہذیب میں. تنوعاً، اتنے متنوع قسم کے تھے ویلفیئر ادارے اور سوسائٹیز اور فاؤنڈیشنز کہ تنوعاً یبعث علی العجب، وہ تعجب پر آمادہ کرتے ہیں، تعجب پیدا کرتے ہیں. والاکبار، اور آدمی کو مجبور کر دیتے ہیں تعظیم کرنے پر. لما بلغت النزعۃ الانسانیہ، کہ انسانی رجحان کتنا اثر رکھتا تھا، فی نفوس امتنا، ہماری امت کے دلوں میں. لما بلغت ہو، جہاں تک پہنچ گیا تھا انسانی رجحان اثر کے سلسلے میں، یعنی کتنا اثر تھا انسانی رجحان کا ہمارے امت کے نفوس کے اندر. اسی لیے تو مطلب انسانی رجحان کا مطلب انسان کی خیرخواہی کا اور انسان کے لیے مدد کا، رفاہ عام کا جو جذبہ تھا، وہ ان کے اندر کتنا اثر رکھتا تھا. اسی لیے انہوں نے ویلفیئر کیا قائم کیے، ادارے قائم کیے رفاہ عام کے، خیر کے، مدد کے. ووعدنا، ہم نے وعدہ کیا تھا اس وقت کہ بالحدیث ہم اس کے بعد گفتگو کریں گے مدارس کے سلسلے میں، والمستشفیات اور ہاسپٹل کے سلسلے میں، جی مطب اور شفا خانوں کے سلسلے میں، حدیثاً خاصاً خصوصی گفتگو. اما المدارس وہی التي قامت على الاوقاف الكثيره، مدارس جو کہ وقف کی پراپرٹی پر قائم ہوتے تھے، اسی پر چلتے تھے، جو وقف
مالدار لوگ تبرع بها بطور خیر کے وہ وقف کر دیتے تھے. تبرع مطلب کوئی بھی کام خیر کا کرنا، خاص طور سے رفاع عام کا چندہ وغیرہ دے دینا. تو جو تبرعات وقف کے ہمارے مالدار کرتے تھے اسی پر وہ چلتے تھے. من قادتین، جو قائدین کرتے تھے، علماء اور تجار اور بادشاہ اور امراء. قد بلغت من الکثرت حدا بالغا، یہ مدرسے کثرت میں بڑی حد تک پہنچ گئے تھے، کثرت میں بڑی حد تک پہنچ گئے تھے. قد بلغت من الکثرت حدا بالغا، اگر اثر میں بڑی حد تک پہنچ گئے تو کہہ دیں گے قد بلغت من التأثیر مبلغا کبیرا حدا بالغا. اثر میں مطلب بہت اثر کیا، تاثیر میں بڑی حد تک پہنچ گئی یہ چیز، مطلب بڑی مؤثر ہوئی، تو اس کی عربی آئے گی قد بلغت من التأثیر حدا کبیرا. یہ اثر پذیری میں، اثر آفرینی میں، مؤثر ہونے میں بڑی حد تک پہنچ گیا، تو کہیں گے قد بلغ من ال اثر حدا کبیرا. وحسبک ان تعلم انه لم تخلو مدینۃ، آپ ہمارے مدارس کی کثرت کا اندازہ لگانے کے لیے صرف یہ کریں، آپ کے لیے یہی کافی ہے. حسب کا معنی آپ کے لیے صرف یہ بات کافی ہے، یکفی کا. حسب کا یعنی یکفی کا، انت علما کہ آپ یہ جانیں کہ انہ لم تخلو کہ کوئی شہر خالی نہیں تھا، ولا مدینۃ ولا قریۃ، اور کوئی بستی خالی نہیں تھی. فی طول العالم الاسلامی و عرضی، عالم اسلامی کے طول و عرض میں، اردو میں طول و عرض کہتے ہیں نا، عربی میں بھی کہہ دیتے ہیں فی طول العالم و عرض ہی، فی طول العالم و عرض ہی، عالم اسلامی کے طول و عرض میں کوئی شہر خالی نہیں تھا. من مدارس متعددہ، مختلف مدارس سے، یعنی ہر شہر میں ہر گاؤں میں پائے جاتے تھے مختلف مدارس. یعلم فیہا عشرات من المعلمین والمدرسین، اس میں دسیوں معلمین اور مدرسین درس دیتے تھے ان مدارس میں. دسیوں معلمین و مدرسین کیا دیتے تھے؟ درس دیتے تھے. کان المسجد هو النواۃ الاولی للمدرسۃ فی حضارتنا، فلم یکن مکان عبادۃ فحسب بل كان مدرسة يتعلم فيها المسلمون القراءة والكتابة والقرآن وعلوم الشريعة واللغة وفروع العلم المختلفة. جی، سب سے پہلے تو مسجد هو النواۃ الاولی، یہ بیج تھا، مسجد سب سے پہلی بنیاد تھی، سب سے پہلا بیج تھا. نواۃ معنی گٹھلی، مطلب بیج، یعنی مدرسے کا بیج کیا تھا؟ مسجد، سمجھو پہلی شکل، مدرسے کی پہلی شکل کیا تھی؟ مسجد تھی، ابتدائی شکل. فی حضارتنا، ہماری تہذیب میں، یعنی مدرسے جو شروع ہوئے مسجدوں سے شروع ہوئے. فلم یکن مدانا مکان عبادت فحسب، مسجد صرف عبادت کی جگہ نہیں تھی. فحسب کے معنی صرف، جیسے لیس الاسلام دین الطقوس والتقالید والاعیاد فحسب، اسلام رسم و رواج اور تیوہاروں کا دین نہیں ہے صرف، تو اس کے لیے کیا فحسب، فقط کے معنی. مسجد صرف عبادت کی جگہ نہیں تھی، بلکہ نہ مدرستن، بلکہ ایک مدرسہ بھی تھی. کون؟ مسجد، جس میں مسلمان سیکھتے تھے پڑھنا لکھنا، القرآن اور قرآن کریم، اور شریعت کے، لغت کے علوم، اور علم کی مختلف فروعات سیکھتے تھے. ثم اقیم بجانب المسجد الکتاب،
پھر مسجد کے پہلو میں مکتب قائم کیا گیا. کتاب کہتے ہیں کس کو؟ مکتب کو. انہو تعلم فی کتاب قریتی ہی, انہوں نے اپنے بستی کے اپنے گاؤں کے مکتب میں کیا کیا؟ پڑھنا سیکھا. ثم اقیم بجانب المسجد الکتاب, مسجد کے پہلو میں کیا قائم کیا گیا؟ مکتب قائم کیا گیا. واحد کتاب, واحد کتاتیب اس کی جمع ہے, کتاب کی جمع کتاتیب. ہاں وہ بھی آتا ہے, وہ لکھنے کے معنی, لکھنے والا. کاتب کی جمع جو کتاب آتا ہے وہ لکھنے والا, اور یہ کتاب واحد اس کے معنی مکتب, اس کی جمع کتاتیب. اور کاتب لکھنے والا اس کی جمع کتاب, اور یہ کتاب واحد اس کی جمع کتاتیب. مسجد کے پہلو میں ایک مکتب بھی پھر کھلا ہماری مسجدوں میں. خصیصا لتعلیم القراءۃ والکتابۃ والقرآن, اور وہ مکتب خاص کیا گیا قرآن قراءۃ اور کتابت کو سکھانے کے لیے, اور قرآن کو, اور کچھ عربی علوم کی تعلیم کو, اور ریاضہ یعنی ریاضی علوم, میتھمیٹک سکھانے کے لیے. وکان الکتاب یشبہ المدرسۃ الابتدائیۃ فی عصرنا الحاضر, اور جو کتاب ہوتا تھا پرانے زمانے کا وہ ہمارے اس زمانے کی ابتدائی مدرسے یعنی پرائمری اسکول کے مشابہ ہوتا تھا. یشبہ المدرسۃ الابتدائیۃ فی عصرنا الحاضر. وکان من الکثرت بحیث عد بن حوقل ثلاث مئة کتاب فی مدینۃ واحدۃ من مدن صقلیہ, اور اتنے کثیر تھے یہ, کانا من الکثرت بحیثو, کہ بحیثو کا ترجمہ کہ, اتنی کثرت سے تھے کہ ابن حوقل نے 300 مکتب شمار کیے ہیں سسلی کے ایک شہر میں. من مدن صقلیہ, سسلیا جانتے ہو؟ سسلی جانتے ہو؟ یورپ میں مسلمانوں کی حکومت تھی دو, ایک تو کہاں سسلی اور ایک اسپین کو کیا کہتے ہیں, اور اسلامی نام اندلس, تو اندلس میں اور سسلی میں یہ مسلمانوں کی حکومت قائم تھی. یہاں دو جگہ بہت تہذیب, بہت پلی بڑی, بہت پروان چڑھی, دونوں جگہ علوم و فنون کو ترقی ہوئی, اسپین میں اور سسلی میں. یورپ کے قریب ہے یہ سب, تو یہاں سے پھر ان لوگوں نے استفادہ کیا تھا, اسپین اور سسلی سے یورپین لوگوں نے. وكان من الاتساع احيانا بحيث يضم الكتاب الواحد مئات والاف من الطلاب, اور اتنے وسیع ہوتے تھے یہ مکتب کبھی کبھی کہ بحیث کہ ایک مکتب سینکڑوں اور ہزاروں طلباء کو مشتمل ہوتا تھا. یضم مانے وہ شامل ہوتا تھا, وہ اپنی گود میں لے لیتا تھا ہزاروں اور سینکڑوں طلباء کو جمع کر لیتا تھا, یضم نے جمع کر لیتا تھا. وما یذکر فی تاریخ ابی القاسم البلخی انہ کان لو کتاب یتعلم بہ 3000 تلمیذ, اور تاریخ ابو القاسم بلخی میں ذکر کیا جاتا ہے کہ انہ کان لہ کتاب, کہ ابو القاسم بلخی کے ان کے ایک کتاب تھا, یتعلم بہ جس مکتب میں 3000 طالب علم پڑھتے تھے, 3000 تلمیذ. وکان کتابو فصیحا جدا, اور ان کا مکتب بہت وسیع تھا. وکان کتابو فصیحا جدا, اور ان کا مکتب بہت وسیع تھا. بحیث یحتاج
الى ان يركب حمارا، اتنا وسیع تھا کہ وہ جی یحتاج ضرورت پڑتی تھی مکتب میں ایک سرے سے دوسری سرے جانے میں حمار پر سوار ہونا پڑتا تھا ان کو، ابو القاسم بلخی کو، انہی کے انڈر میں تھا نا وہ، تو وہ ضرورت پڑتی تھی ان کو حمار پر سوار ہوں، لیتردد بین طلابہ، تاکہ وہ طلبہ کے درمیان گھوم پھر کر کے کیا لیں، جائزہ لیں، یشرف علی شؤونہم، اور ان کے امور کی کیا کریں، نگرانی کریں، اشرف علی معنی نگرانی کرنا، ان کے امور کی نگرانی کریں، تردد ہے تردد معنی ادھر سے ادھر گھومیں پھریں، طلبہ کے درمیان جائزہ لیں، تو وہ گدھے سے بیٹھ کر کے جاتے تھے یہاں سے وہاں، مطلب سمجھو اس پر پیرو پک پر، ہیرو بک پر، بائک بائک تو خچر وچر ہو جائے گا، یہ تو اس سے چھوٹی، ہیرو بک گدھا ہے نا، اس میں اس کو بلخ جگہ ہے، بلخی یہ بھی نہیں مانا، بل ہماری امت کے نفوس میں انسانی رجحان نے بڑا اثر حاصل کیا تھا، بڑا اثر تھا انسانی رجحان کو، یعنی وہ انسانیت کے لیے درد رکھتے تھے، نظام نے رجحان. وعلیکم السلام. کیا روا اقبال، اس کے بعد لگاتار پڑھ لیں گے دو چار دن تو.